إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفثه. قال الله تبارك وتعالى في سورة قاف: يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد، هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب، ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد، وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. وقال تعالى في موضع آخر: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. وقال الله عز وجل في موضع آخر: إن ربك واسع المغفرة. معزز بزرگان دین، ملت کے ہونہار عزیز نوجوانوں، پیارے بچوں، پردہ نشین خواتین اسلام، ہر قسم کی تعریف، بڑائی اور بزرگی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا و سزاوار ہے، جو تن تنہا اس پوری کائنات کا خالق، مالک، مدبر اور رازق ہے. وہی اللہ عبادت کے مستحق ہے جس نے مجھے اور آپ کو صحت و تندرستی کے نعمت سے مالا مال کیا. وہی اللہ عبادت کے مستحق ہے جس نے اس پوری کائنات کے نظام کو بحسن و خوبی چلا رہا ہے، نبھا رہا ہے. وہی اللہ ہر قسم کی تعریف، توصیف اور بڑائی کا مستحق ہے جس کے اختیارات میں پوری کائنات شامل ہے. حضرات گرامی، اللہ رب العالمین کے تمام برگزیدہ بندوں پر درود و سلام، خصوصاً آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، کہ آپ کی کوششوں، محنتوں اور کاوشوں کی وجہ سے آج میں اور آپ دین اسلام کے سائے تلے اس اطمینان اور سکون کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں، صلوات اللہ و سلام علیہ. حضرات گرامی، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید کی دو مختلف سورتوں کی دو مختلف آیتیں تلاوت فرمائی. ان دو آیتوں میں اللہ رب العالمین نے ایک بہت ہی بڑی بات کی طرف میری اور آپ کی رہنمائی فرمائی. سب سے پہلی آیت جو سورۃ الزمر کی ہے اور مشہور و معروف آیت ہے، اللہ رب العالمین نے کہا پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کرتے ہوئے: قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمۃ اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا انہ هو الغفور الرحیم. کہے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم: آپ میرے ان بندوں کو بتا دیجئے، آپ میرے ان بندوں کو کہہ دیجئے جنہوں نے گناہوں کی وجہ سے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے، جنہوں نے گناہوں کی وجہ سے، سیاہ کاریوں کی وجہ سے اپنے آپ پر ظلم و ستم کے پہاڑ ڈھائے ہوئے ہیں، ایسے بندوں کو بتا دیجئے، ایسے بندوں کو کہہ دیجئے
لا تخنتوا من رحمة الله کہ تم اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا، تم اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا، تم اللہ رب العالمین کی رحمت سے پریشان نہ ہونا، تم اللہ رب العالمین کی رحمت سے بیزار نہ ہونا۔ لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، وہ اللہ تعالیٰ تو وہ ہے کہ وہ تمہارے گناہوں کو، سارے کے سارے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، تمہارے سارے گناہوں کو وہ مٹانے والا ہے، وہ تمہارے سارے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے۔ انہ ہو الغفور الرحیم، اور وہ بہت زیادہ مہربان ہے، گناہوں کو بخشنے والا ہے۔ حضرات گرامی، دوسری آیت میں اللہ رب العالمین نے اپنی رحمت کے سلسلے میں بیان کرتے ہوئے کہا ان ربک واسع المغفرہ، کہ یقیناً آپ کا رب بہت زیادہ مغفرت والا ہے، بہت کشادہ مغفرت والا ہے۔ حضرات گرامی، اللہ رب العالمین کی رحمت، اللہ رب العالمین کی بخشش، اللہ رب العالمین کی مغفرت، یہ بہت ہی عظیم بات ہے۔ جس بندے کو اللہ رب العالمین کی رحمت مل جائے، جس بندے کو اللہ رب العالمین کی طرف سے مغفرت مل جائے، وہ اس دنیا کا کامیاب انسان ہے۔ حضرات گرامی، قرآن مجید کا مطالعہ آپ کریں گے، قرآن مجید کا آپ مطالعہ کریں گے، قرآن مجید پڑھنے والا قاری جب قرآن مجید کو کھولتا ہے تو رحمان، رب رحمان کا جو سب سے پہلا تعارف پہلے پیج کے اندر اللہ رب العالمین نے جو پیش کیا ہے، اسے پڑھ کر میرے اور آپ کے دل میں اللہ کی محبت جاگ اٹھے گی، میرے اور آپ کے دل کے اندر اللہ رب العالمین سے محبت پیدا ہو جائے گی۔ اللہ رب العالمین نے اپنا تعارف پیش کرتے ہوئے کہا الرحمن الرحیم، الرحمن الرحیم، کہ وہ رحمان ایسا ہے، وہ رب ایسا ہے جس پر تمہیں ایمان لانے کے لیے کہا جا رہا ہے، جس پر تمہیں ایمان لانے کے لیے بلایا جا رہا ہے، جس کی طرف تمہیں بلایا جا رہا ہے، وہ اللہ کیسا ہے، وہ اللہ کیسا ہے؟ تو کہا الرحمن الرحیم، وہ بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے، وہ نہایت ہی مہربان ہے، اس کی رحمت اور اس کی مغفرت اور اس کی رحمت کی کشادگی کے آگے کوئی چیز نہیں۔ اللہ اکبر۔ حضرات گرامی، میں اور آپ جانتے ہیں کہ یہ جو دو صفت اللہ رب العالمین نے سب سے پہلا تعارف کے طور پر، انٹروڈکشن کے طور پر اللہ رب العالمین نے جو پہلا جملہ کہا، یہ سورۃ الفاتحہ کی وہ پہلی مشہور و معروف آیت ہے جس میں اللہ نے اپنے سلسلے میں تعارف بیان کیا۔ حضرات گرامی، یہ سورۃ الفاتحہ وہی سورت ہے جس کے متعلق سے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، کہ کوئی بھی نماز، چاہے فرض نماز ہو، سنت نماز ہو، نفل نماز ہو، یا کوئی بھی نماز ہو، جب تک بندہ سورۃ الفاتحہ کی تلاوت نہ کر لے، اس کی جو ہے نماز قبول نہیں ہوگی، چاہے وہ امام ہو، مقتدی ہو، ہر شخص کو اس سورت کو پڑھنا ہے۔ گویا کہ بندہ دن و رات میں 40 وقت کی جو نماز پڑھتا ہے، دن و رات میں 5 وقتہ نماز جو پورے ملا کر 40 وقت کی نماز ہوتی ہے، سورہ نوافل سب ملا کر، گویا کہ بندہ 40 مرتبہ اپنی نماز میں اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ میرا رب رب رحمان اور رب رحیم ہے، میرا وہ رب ہے جو بڑا مہربان ہے، نہایت رحم کرنے والا ہے، بڑا مہربان ہے۔ یہ 40 مرتبہ بندہ اس بات کا اقرار کرتا ہے۔ سبحان اللہ، کتنی عظیم بات ہے کہ بندہ اللہ رب العالمین کے سلسلے میں دن و رات میں 40 مرتبہ جو نماز پڑھتا ہے، 40 رکعت جو پڑھتا ہے، اس کی سلسلے میں ہر رکعت میں گواہی دیتا ہے کہ میرا رحمان، میرا رب جو ہے کوئی ایسا ویسا جو ہے معمولی رب نہیں ہے، وہ حقیقی معبود ہے، اور اس کی سب سے بڑی صفت، اس کی سب سے بڑی عادت جو ہے، وہ بڑا مہربان ہے اپنے ماننے والوں کے لیے، اپنے ماننے والوں کے لیے، اس پر ایمان لانے والوں کے لیے وہ بڑا مہربان ہے۔ اس کی رحمت کے آگے کوئی بھی چیز جو ہے یقیناً ہیچ ہے، یقیناً جو ہے ناکام ہے۔ حضرات گرامی، اللہ رب العالمین کی رحمت کو اگر دیکھنا ہے، اللہ رب العالمین کی اگر رحمت کو دیکھنا ہے، تو ان نافرمان بندوں کی طرف دیکھیے جو حقیقی معبود کو چھوڑ کر، اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر
کفر اور شرک اور بدعت و خرافات کے ضلالت اور تاریکی میں ڈوبے ہوئے ہیں، کتنے ہی بندے ایسے ہیں جو کفر و شرک کی ضلالت اور تاریکی میں ڈوبے ہوئے ہیں، کتنے ہی بندے ایسے ہیں جو اللہ کی وحدانیت کو چھوڑ کر وہ غیروں کے دربار پر، وہ غیروں کے در در کے ٹھوکریں کھا رہے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اگر رب العالمین کی رحمت نہ ہوتی، اگر اللہ رب العالمین مہربان نہ ہوتا، اگر اللہ رب العالمین اپنے بندوں پر مہربان نہ ہوتا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یہ بندے ایسے ہیں، میرے اور آپ کے گناہ ایسے ہیں کہ آسمان پھٹ جانا چاہیے، میرے اور آپ کے گناہ ایسے ہیں کہ زمین شک ہو جانی چاہیے، لیکن اللہ اکبر، یہ رب العالمین کا اس کا رحم ہے، اس کا کرم ہے کہ اللہ رب العالمین سے کفر کرنے والوں کو بھی اللہ کھلا رہا ہے، اللہ کے ساتھ شرک کرنے والوں کے اللہ کے ساتھ دوسروں کو شرک کرنے والوں کو بھی اللہ تعالیٰ پلا رہا ہے، انہیں صحت دے رہا ہے، ان کے مال و اولاد میں برکت دے رہا ہے، انہیں ترقی دے رہا ہے۔ یہ اللہ رب العالمین کی رحمت نہیں تو اور کیا ہے میرے بھائیوں؟ یہ اللہ رب العالمین کی رحمت ہی ہے کہ اللہ رب العالمین اس کے ساتھ شرک کرنے والوں اور اس دنیا کے اندر، اس دھرتی کے اندر بسنے والے جو گنہگار ہیں، اس کے باوجود اللہ تعالیٰ سب لوگوں کی ضرورتوں کو پورا کر رہا ہے۔ یہ رب العالمین کی محض رحمت ہے میرے بھائیوں۔ حضرات گرامی، رب العالمین کی رحمت اللہ کے ان گنہگار بندوں کے ساتھ بھی دیکھیے جو گناہ کرتے ہیں، گناہ کرتے ہیں، گناہ کر کے پھر گناہ کرتے ہیں، گناہ کرتے ہیں، معافی مانگتے ہیں، پھر گناہ کرتے ہیں، ایسے بندوں کی طرف دیکھیے۔ فرشتوں کو اللہ تعالیٰ کیا حکم دیتا ہے؟ میرے فلاں بندے نے گناہ کیا، میرے فلاں بندے نے گناہ کیا، ابھی اس گناہ کو لکھو مت، چھوڑ رکھو، ہو سکتا ہے وہ توبہ کر لے۔ سبحان اللہ، یہ رب العالمین کی رحمت ہے، اس کی شان ہے کہ اللہ اکبر، ایک گناہ کرنے والا بندہ گناہ کرتا ہے، دنیا کی لذتوں کو اسے اٹھاتا ہے، اس سے محظوظ ہوتا ہے، لیکن رب العالمین، رب الرحمن اور رحیم کا یہ کرشمہ دیکھیے، اس کی رحمت جوش میں آ جاتی ہے، وہ اپنے بندوں کو ڈھیل دیتا ہے، وہ اپنے بندوں کو مہلت دیتا ہے۔ وہ املی لہم ان کیدی متین، اللہ رب العالمین نے کہا چھوڑ رکھو انہیں، انہیں چھوڑ دو، اور یقیناً میری گرفت بہت ہی سخت ہے۔ حضرات گرامی، یہ رب العالمین کا کرشمہ ہے، اس کی رحمت کا کرشمہ ہے کہ گناہ کرنے والا گناہ کرتا ہے، لیکن رب العالمین اپنے خاص بندوں، فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ میرے بندوں کو مہلت دو، میرے بندوں کو چھوڑ دو۔ حضرات گرامی، رب العالمین کی رحمت کا اندازہ اس حدیث سے لگائیے، صحیح حدیث ہے۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک بہت ہی ضعیف شخص، بہت ہی کمزور لاغر شخص پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ راوی حدیث کہتے ہیں کہ ضعف اور پیری کی اس عمر پر اور اس اسٹیج پر پہنچ چکا تھا کہ لاٹھی کا سہارا تھا اسے، بڑا ہی کمزور تھا، بہت ہی زیادہ جو ہے کمزوری کے عالم میں ٹھیک سے چلنے بھی نہیں ہو رہا تھا۔ اس عالم میں پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لکڑی کے سہارے، عصا کے سہارے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں وہ شخص حاضر ہوتے ہیں۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے بتائیے، مجھے بتائیے کہ ایک بندہ ہے جو صغیرہ کبیرہ سارے گناہوں اس کی زندگی میں داخل ہے، کوئی گناہ ایسا نہیں ہے جس کو اس نے انجام نہ دیا ہو، کوئی غلطی ایسی نہیں ہے جس کو اس نے انجام نہ دیا ہو، ہر غلطی، ہر خطا، ہر لغزشیں اس سے ہوئی ہیں، ہر گناہوں میں وہ ڈوبا ہوا ہے، مجھے بتائیے کیا ایسا شخص معافی کے قابل ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ ایسے بندے کو معاف کر سکتا ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ کے پاس معافی ہے؟ کہا، یاد رکھنا، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کرتے ہوئے کہا اس صحابی نے کہ یاد رکھیے، میری گناہ اتنے زیادہ ہیں کہ اگر میرے گناہوں کو سارے لوگوں پر تقسیم کر دیا جائے تو سارے لوگ تباہ ہو جائیں۔ یعنی کہنا چاہ رہے تھے کہ میں بہت زیادہ گنہگار ہوں، بہت زیادہ غلطیوں میں ڈوبا ہوا ہوں، کیا میرے لیے معافی ہے؟ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو، اس ضعیف اور کمزور شخص کو دیکھ کے ہوئے کہا، هل اسلمت، کیا تم نے اسلام قبول کیا؟ کہا، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، کہا میں اسلام قبول کیا ہوں، میں اسلام قبول کر کے ہوں، اور ابھی بھی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اور آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ کہا جاؤ، کہا جب اسلام قبول کر لیا، جاؤ، بقیہ زندگی میں خیر اور بھلائی کے کام کرتے رہنا، اللہ تعالیٰ تمہارے ان برائیوں کو نیکی میں بدل دے گا، اللہ تعالیٰ تمہارے ان برائیوں کو نیکی میں بدل دے گا۔ راوی حدیث کہتے ہیں کہ وہ ضعیف اور کمزور بوڑھے صحابی کہتے ہیں،
اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وغدراتی وفجراتی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میری غداریاں، میری کوتاہیاں، میری لغزشیں بہت زیادہ ہیں، کیا وہ ساری چیزیں معاف ہو جائیں گی؟ کیا وہ سارے گناہوں کو اللہ تعالیٰ نیکیوں میں بدل دے گا؟ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، وقد غدراتک وقد فجراتک، ہاں میرے بھائی، تمہارے سارے غلطیوں کو، تمہارے سارے غداریوں کو، تمہارے سارے لغزشوں کو اللہ تعالیٰ نیکیوں میں بدل دے گا۔ وہ صحابی جیسے ہی اس لفظ کو سنتے ہیں، اس بات کو سنتے ہیں، فوراً کہتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر۔ راوی حدیث کہتے ہیں اس کے بعد وہ صحابی پلٹ کر جانے لگے، عصا کے سہارے سے پلٹ کر جا رہے تھے اور پورے راستہ کہہ رہے تھے اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ اکبر۔ راوی حدیث کہتے ہیں ہمارے نظروں کے اوجھل ہونے تک ہم نے برابر اس کی زبان سے اللہ اکبر اللہ اکبر تک کی تکبیر کو ہم نے سنا۔ حضرات گرامی، اللہ رب العالمین کی رحمت، اللہ رب العالمین کی رحمت کو بتانے کے لیے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف جگہوں پر، مختلف احادیث میں مثالوں کے ذریعے سے سمجھایا کہ رب العالمین کی رحمت کیسی رحمت ہے۔ حضرات گرامی، اللہ رب العالمین نے سچ کہا، ان ربک واسع المغفرہ، ان ربک واسع المغفرہ، کہ تمہارا رب بہت ہی کشادہ رحمت اور مغفرت والا ہے۔ حضرات گرامی، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا یہ مشہور و معروف واقعہ، ایک غزوے کے اندر، ایک جنگ کے اندر بہت سارے دشمنان اسلام قید کر لیے گئے، اس میں سے ایک عورت، صحابہ کرام نے دیکھا کہ ایک عورت حیران و پریشان گھوم رہی ہے، حیران و پریشان سرگرداں ہے، حیران و پریشان اپنے بچے کو ڈھونڈ رہی ہے۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم بھی دیکھ رہے تھے، صحابہ کرام بھی دیکھ رہے تھے۔ حضرات گرامی، ہر بچے کو اٹھا کر وہ دیکھتی، چیک کرتی کہ کیا یہ میرا بچہ ہے۔ آخرکار بہت پریشانی اور ڈھونڈنے کے بعد اس عورت کو اس کا بچہ مل گیا۔ صحابہ کرام نے دیکھا کہ جس طرح اس کا بچہ ملا، اس طرح سے والہانہ پن اور محبت اور اپنائیت سے اپنے سینے سے اس عورت نے اپنے بچے کو چمٹایا اور بوسا لینے لگی، اپنے بچے کو چومنے لگی۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم بھی دیکھ رہے تھے، سارے صحابہ کرام بھی پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس عورت کو، اس عمل کو دیکھ رہے تھے۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اے میرے صحابہ کی جماعت، بتاؤ یہ ماں اپنے بچے سے کتنی محبت کرتی ہے؟ سارے صحابہ کرام نے کہا کہ ماں کی محبت کے آگے کوئی چیز نہیں، یہ ماں کی محبت ہے، یہ ماں کی محبت ہے جو اس طرح سے اس بچے کو چمٹا رہی ہے اور ملنے کے بعد ماں کی خوشی کی انتہا نہیں۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یاد رکھنا میرے صحابہ، اللہ رب العالمین اپنے بندوں سے اس سے کہیں زیادہ محبت کرتا ہے۔ یہ ماں جس طرح سے اپنے بچے کو آگ میں نہیں ڈال سکتی، اسی طرح سے وہ رب رحمان بھی نہیں چاہتا کہ وہ اپنے بندوں کو آگ میں ڈالے۔ رب العالمین تو اپنے بندوں کو بہت زیادہ اور اس ماں سے بھی بڑھ کر اپنے بندوں کو چاہتا ہے، اپنے بندوں سے محبت کرتا ہے۔ حضرات گرامی، یہی وجہ ہے کہ مختلف حدیثوں کے اندر پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ بھی بتایا کہ ایک بندہ جب توبہ کر لیتا ہے، ایک بندہ جب اللہ کی طرف رجوع کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ کتنا خوش ہوتا ہے۔ اس سلسلے میں پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے واقعہ سناتے ہوئے کہا کہ ایک شخص ریگستان میں دور دراز کا سفر کرتا ہے، اپنا ساز و سامان لے کر سفر کر رہا ہے، تھک ہار کر ایک جگہ بیٹھ جاتا ہے، جیسے ہی بیٹھتا ہے آنکھ لگ جاتی ہے، نیند آ جاتی ہے، سو جاتا ہے اپنے سامان کو بازو میں چھوڑ کر، اپنا ساز و سامان کو چھوڑ کر سو جاتا ہے بندہ۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب وہ بیدار ہوتا ہے، جب وہ اٹھتا ہے تو پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اس کا سامان وہاں سے غائب ہے، پریشان ہو جاتا ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ ریگستان میں ساز و سامان کا گم ہو جانا یہ موت کی علامت ہے، زندگی وہیں پر ختم ہے، کیونکہ ریگستان میں کوئی انسان سفر کر لے، اس زمانے کی بات، انسان کو راستے معلوم نہیں، ساز و سامان ختم ہو جائے تو انسان بھوک و پیاس سے مر جاتا ہے، پانی کی پیاس سے تڑپ جاتا ہے۔ وہ شخص بھی بڑا پریشان ہوا، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ڈھونڈا، تھک ہار کر پھر اسی جگہ پر آ کر بیٹھ گیا، کیا دیکھتا ہے کہ پھر سے نیند لگ گئی اسے۔ جب نیند سے بیدار ہوا تو دیکھتا ہے کہ اس کا سامان وہاں پر موجود ہے۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کی خوشی کی انتہا نہ رہی، اس خوشی کے عالم میں اس کی زبان سے نکلنا تھا کچھ، اس کی زبان سے نکل کچھ اور گیا، اس نے کہا کہ میں تیرا اللہ ہوں، تو میرا بندہ ہے۔ وہ کہنا چاہ رہا تھا کہ پروردگار تو میرا رب ہے، میں تیرا بندہ ہوں، تیرا شکر ہے۔
لیکن اس کی زبان پھسل گئی۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس مرے ہوئے شخص کو ساز و سامان کا ملنا جس طرح سے خوشی کا باعث ہے، جب بندہ کوئی توبہ کر لیتا ہے، جب اللہ رب العالمین کے دربار میں رجوع کر لیتا ہے، اللہ رب العالمین اس سے کہیں زیادہ خوش ہوتے ہیں، اللہ رب العالمین اس سے زیادہ کہیں خوش ہوتے ہیں کہ میرا بندہ میری طرف رجوع کر لیا، میرا بندہ میری طرف پلٹ آیا۔ حضرات گرامی، رب العالمین بڑا مہربان ہے، اس کی رحمتوں کے کرشموں کو دیکھنا ہے، اس کی رحمتوں کے کرشموں کو دیکھنا ہے تو قیامت کے دن کے جو احادیث آئے ہوئے ہیں ان احادیث پہ ذرا نظر ڈالنا میرے بھائیوں، ان احادیث پر ذرا نظر ڈالنا میرے بھائیوں۔ حضرات گرامی، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب آخری بندہ جہنم سے نکل کر آئے گا، آخری بندہ جب جہنم سے نکل کے آئے گا تو اللہ رب العالمین سے وہ ریکویسٹ کرے گا، اللہ تعالیٰ سے گزارش کرے گا، جنتی لوگوں کو دیکھ کر اس کے دل کے اندر جنت میں جانے کی خواہش ظاہر ہوگی۔ وہ بندہ کہے گا پروردگار تھوڑی دور اور مجھے پہنچا دے، پھر اس کے بعد کوئی سوال نہیں کروں گا۔ بندہ اللہ تعالیٰ تھوڑی دور پہنچا دیتا ہے، جہنم سے تھوڑا دور کر دیتا ہے، وہ بندہ کہتا ہے جنتیوں کو دیکھ کر اسے لالچ آنے لگتا ہے، وہ بندہ کہتا ہے پروردگار جنت کے دروازے کے قریب کر دے پروردگار، پھر اس کے بعد کوئی سوال نہیں کروں گا۔ اللہ تعالیٰ جنت کے قریب کر دیتا ہے، وہ بندہ پھر کہتا ہے اے اللہ تعالیٰ جنت میں داخلہ دے دے، اس کے بعد کوئی جو ہے سوال نہیں کروں گا۔ اللہ رب العالمین اس بندے کو جو جنت دیتے ہیں، یہ 10 دنیا سے بھی بڑھ کر اللہ تعالیٰ اسے ایک بندے کو جو ہے جنت عنایت فرماتے ہیں۔ ذرا تصور کیجئے، یہ رب العالمین کی رحمت نہیں تو اور کیا ہے، یہ رب العالمین کی رحمت نہیں تو اور کیا ہے۔ حضرات گرامی، ماں کی محبت اس دنیا کے اندر سب سے بڑی محبت مانی جاتی ہے، ماں کی محبت سے بڑی کوئی محبت نہیں اس دنیا کے اندر۔ ماں کی محبت کے اندر بڑا خلوص ہوتا ہے، ماں کی محبت کے اندر اکتائی ہوتی ہے، ماں کی محبت کے اندر بڑا پیار ہوتا ہے، ماں کی محبت کی مثال دی جاتی ہے، ماں کی محبت کے سلسلے میں کہا جاتا ہے کہ ماں کی ممتا سے بڑی کوئی محبت نہیں۔ حضرات گرامی، میں آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں، اس حدیث کو بڑے خیال سے سننا، بڑے ذہن و دماغ کے دریچوں کو کھول کر سننا، کتنی پیاری اور کتنی عظیم حدیث ہے، جس حدیث کو سننے کے بعد میرے اور آپ کے دلوں کے اندر اللہ سے محبت جاگے گی۔ حضرات کرامی، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کے 100 حصے کیے، اللہ تعالیٰ نے اپنے رحمت کے 100 حصے کیے، اللہ تعالیٰ نے اپنے رحمت کے 100 حصے کر کے 99 حصے اپنے پاس رکھا، 99 حصے اپنے پاس رکھا، اور صرف ایک حصہ دنیا کے اندر نازل فرمایا، صرف ایک حصہ اس دنیا کے اندر نازل فرمایا۔ ذرا تصور کیجئے، ایک حصہ اللہ کی رحمت کا ایک حصہ اس دنیا کے اندر نازل ہوا ہے تو لوگ کہتے ہیں کہ ماں کی محبت سے بڑی کوئی محبت نہیں۔ رب العالمین کی 100 حصوں میں سے ایک حصے کی ادنا سی رحمت، ادنا سی محبت کی یہ علامت ہے کہ میں اور آپ کہتے ہیں کہ ماں کی محبت سب سے عظیم محبت ہے اس دنیا کے اندر۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ چوپائیوں کے اندر، جانوروں کے اندر جو آپس میں ایک دوسرے کے سلسلے میں رحم و کرم کا جذبہ ہے، جناتوں کے اندر آپس میں ایک دوسرے کے اندر جو رحم و کرم کا جذبہ ہے، یہاں تک کہ ایک ماں اپنے بچے پر جو رحم و کرم کرتی ہے، اسی طرح سے ایک جانور اپنے چھوٹے بچے پر جو رحم و کرم کرتا ہے، اسی طرح سے ایک حتیٰ کہ زمین پر رینگنے والے کیڑے مکوڑے ایک دوسرے پر جو رحم و کرم کرتے ہیں، یہ رب العالمین کے 99 100 حصوں میں سے صرف ایک حصے کی ادنی سی جو ہے رحمت، اللہ اکبر، صرف ادنا سے حصہ ہے کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کے لیے اس دنیا کے اندر انسان کہتا ہے کہ رب ماں کی محبت بڑی عظیم محبت ہے۔ ذرا تصور کیجئے کہ رب العالمین جو 99 حصہ اس کے پاس ہے، اس کے رحم و کرم کا کیا معاملہ ہوگا۔ حضرات گرامی، لوگ کہتے ہیں کہ ماں کے پاس 70 ماؤں کا، اللہ رب العالمین 70 ماؤں کی جیسے محبت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ 90 ماؤں کی جیسے جو ہے محبت کرتا ہے، مختلف لوگ مختلف باتیں کرتے ہیں، لیکن میرے بھائیوں یہ ساری باتیں غلط ہیں۔ حدیث آپ نے سماعت فرمائی کہ رب العالمین کے پاس 99 حصے ہیں، رحمت کے 99 حصے ہیں، صرف ایک ادنا سے حصے کی اتنی بات ہے کہ یاد رکھیے میرے بھائیوں، 70,000 یا 70 لاکھ، 70 کروڑ، یا پھر جتنے بھی لوگ کہتے ہیں کہ 90 یا پھر 90 سے بڑھ کر، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والے جتنے بھی مائیں ہیں، یہ صرف ایک حصے کی مثال ہے۔
رب العالمین کی جو 99 رحمت اس کے پاس ہے اس میں تو شمار ہی نہیں میرے بھائیوں، یہ رب العالمین کی رحمت کے 100 حصوں کی صرف ادنا سے مثال ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والی جتنے بھی مائیں ہیں، جتنے بھی لوگ ایک دوسرے پر رحم و کرم کرتے ہیں، ایک دوسرے سے معافی اور معاف کرنے کا جذبہ رکھتے ہیں، یہ سارے چیزیں، یہ سارے رحم و کرم کا جذبہ صرف ایک حصہ، صرف ایک حصہ ہے رب العالمین کے پاس، 99 حصے ہیں رحمت کے۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کل قیامت کے دن رب العالمین اپنے بندوں سے اس دن جب معاملہ کرے گا تو یہ 99 حصوں کے ساتھ کرے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ رب العالمین اپنے بندوں سے کل قیامت کے دن معاملہ جو کرے گا وہ ان 99 حصوں کے ساتھ کرے گا۔ ذرا تصور کیجئے کہ کتنے ہی سیاہ کار، کتنے ہی غلط کرنے والے اور کتنے ہی جو ایسے پاپی ہوں گے جو اللہ تعالیٰ کے اس دن رحم و کرم کی وجہ سے معاف کر دیے جائیں گے۔ 99 حصوں کے ساتھ اگر اللہ تعالیٰ اس دن قیامت کے دن اگر معاملہ کرے گا تو کتنے ہی خطا کار، کتنے ہی سیاہ کار اور کتنے ہی لغزشوں میں ڈوبے ہوئے لوگوں کو اللہ تعالیٰ اس دن معاف کرے گا۔ اس کا اس سلسلے میں اس ایک اور حدیث سماعت فرمائیے۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ رب العالمین کی رحمت ایسی ہے، اللہ رب العالمین اپنے بندوں سے ایسی محبت کرتا ہے کہ کل قیامت میں، کل قیامت میں اللہ تعالیٰ اپنے گنہگار بندوں کے سلسلے میں فرشتوں کو حکم دے گا کہ فرشتوں کی جماعت میرے گنہگار بندوں کے حقوں میں سفارش کرو، میرے گنہگار بندوں کے حق میں سفارش کرو۔ یاد رکھنا میرے بھائیوں، سفارش اللہ تعالیٰ جسے حکم دے گا، جس کے حق میں اللہ تعالیٰ حکم دے گا وہی کرے گا، اسی کے حق میں کرے گا۔ اللہ تعالیٰ کے یہاں کوئی اور شخص بغیر اجازت کے، اس کی اجازت کی بنا کوئی بھی سفارش کرنے کا اختیار نہیں رکھے گا، کوئی آگے بول نہیں سکتا، کوئی آگے سر اٹھا نہیں سکتا اللہ کی دربار میں۔ حضرات گرامی، اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دے گا، وہ کتنا مہربان ہے، فرشتوں کو حکم دے گا کہ میرے گنہگار بندوں کے حق میں سفارش کرو۔ فرشتے گنہگار بندوں کے حق میں سفارش کریں گے، اللہ تعالیٰ فرشتوں کی جو ہے سفارش کو قبول کر لیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ انبیاء و رسول کو حکم دیں گے، اللہ تعالیٰ رب رحمان و رحیم انبیاء و رسول کو حکم دیں گے کہ میرے گنہگار بندوں کے حق میں سفارش کرو، اللہ تعالیٰ ان کی بھی سفارش کو قبول کر لیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان کی سفارش قبول کرنے کے بعد اہل ایمان میں سے جو مومنین ہیں، جو ایمان والے ہیں، پکے ایمان والے ہیں، جو اللہ کے محبوب ہیں، جو اللہ سے قریب رہنے والے ہیں، ایسے لوگوں کو اللہ، مومنوں کو اللہ تعالیٰ حکم دے گا کہ میرے گنہگار بندوں کے حق میں سفارش کرو، وہ لوگ بھی سفارش کریں گے، اللہ تعالیٰ ان کی بھی سفارش کو قبول کر لے گا۔ پھر اللہ رب العالمین کہے گا، بندوں سے خطاب کرتے ہوئے کہے گا، شفاعت الملائکہ وشفعت النبیون وشفعت المؤمنون ولم يبق الا ارحم الراحمون ولم يبق الا ارحم الراحمون۔ کہے گا فرشتوں نے سفارش کر لی، فرشتوں نے سفارش کر لی، انبیاء اور رسول نے سفارش کر لی، اور مومنون بھی سفارش کر لیے، اب باقی رہا صرف ارحم الراحمین کا رحم و کرم، باقی رہا آج میں اپنے بندوں پر رحم کروں گا۔ راوی حدیث کہتے ہیں کہ اس کے بعد پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ رب العالمین جہنم میں اپنا ہاتھ ڈالے گا، جہنم میں اپنا ہاتھ ڈالے گا اور ایک مٹھی لوگوں کو نکالے گا، ایک مٹھی لوگوں کو نکالے گا جہنم سے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ جل کر کوئلے کے مانند ہو چکے ہوں گے، ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ جہنم سے نکالے گا، ایک مٹھی لوگوں کو نکالے گا۔ یہاں پر یاد رکھیے میرے بھائیوں، یہاں پر ایک اہم بات اور ایک اہم تنبیہ کو یاد رکھیے، اللہ رب العالمین کے لیے ہاتھ ہے، میرا اور آپ کا ایمان ہونا چاہیے۔ اللہ کا ہاتھ کیسے ہے اس سے کوئی سوال نہیں، اللہ کا ہاتھ دکھتا کیسا ہے اس سے کوئی سوال نہیں، اس سے کوئی تعارض نہیں۔ اللہ تعالیٰ کا مٹھی کتنا بڑا ہوگا اسے کوئی اعتراض نہیں، اللہ تعالیٰ کا مٹھی ہے تو ہے، اللہ تعالیٰ مٹھی جہنم میں ڈالے گا تو ڈالے گا، میرا اور آپ کا ایمان ہونا چاہیے۔ امام مالک رحمہ اللہ کا وہ مشہور جملہ یاد رکھنا، امام مالک رحمہ اللہ نے کہا، الید معلوم والکیف مجہول۔ اللہ کے لیے ہاتھ ہے، معلوم ہے، ہمارا ایمان ہے اس پر، لیکن وہ کیسے ہے مجہول، معلوم نہیں ہمیں، ہم سوال نہیں کریں گے۔ والسوال عنہ بدعہ، والسوال عنہ بدعہ، اس کے سلسلے میں سوال کرنا بدعت ہے، والایمان بھی واجب، اور اس پر ایمان لانا واجب ہے، لہٰذا ہم ایمان لاتے ہیں کہ اللہ کا ہاتھ ہے، اللہ جہنم میں مٹھی ڈالے گا اور ایک مٹھی جہنم سے لوگوں کو نکالے گا۔ حضرات گرامی، راوی حدیث کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایک مٹھی لوگوں کو نکالے گا تو
تصور کیجئے، رب العالمین کے ہاتھ کے سلسلے میں ہم نہیں جانتے، اس کے مٹھی کے سلسلے میں نہیں جانتے، بس رب العالمین مٹھی جہنم میں ڈالے گا اور ایک مٹھی لوگوں کو نکالے گا، وہ کتنے ہوں گے، وہ کتنے لوگ اللہ کی مٹھی میں سما سکیں گے ہم نہیں جانتے۔ اللہ تعالیٰ پیارے صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ لوگ جل کر کوئلے کے مانند ہو چکے ہوں گے، پھر اللہ تعالیٰ انہیں آب حیات میں ڈالے گا، زندگی والے پانی میں ڈالے گا، اور اس کے بعد جنت میں داخل کر دے گا۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ، اللہ کی رحمت ہے میرے بھائیوں کہ اللہ تعالیٰ وہاں پر کل قیامت کے دن اپنے 99 رحمت کے ساتھ، اپنے بندوں کے ساتھ معاملہ کرے گا۔ اور اسی وجہ سے میرے بھائیوں یاد رکھنا، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حدیث کے اندر کہا کہ ایک مٹھی جو لوگوں کو اللہ تعالیٰ نکالے گا، یہ کون لوگ ہوں گے، یہ کون لوگ ہوں گے، لم یعملوا عملا خیرا قط، انہوں نے اپنی زندگی میں کبھی بھی خیر کا کام نہیں کیا ہوں گا، ایسے لوگ ہوں گے۔ یاد رکھنا میرے بھائیوں، اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ لوگ ایمان والے نہیں، بلکہ صرف موحد ہوں گے، یہ لوگ موحد ہوں گے، توحید والے ہوں گے۔ توحید کے ساتھ غلطیاں بھی ہیں، اللہ معاف کرنے والا ہے، اللہ معاف کرنے والا ہے، وہ ارحم الراحمین، وہ رحم کرنے والا، سارے رحم کرنے والوں میں سب سے بڑا رحم کرنے والا ہے۔ توحید سلامت ہے تو رب الرحمن الرحیم کی رحمت ملے گی، اگر توحید سلامت نہیں ہے تو کچھ نہیں ملے گا، اگر توحید سلامت نہیں تو کچھ نہیں ملے گا۔ یہ جو حدیث میں کہا گیا کہ جل کر کوئلہ ہو چکے ہوں گے، ایسے لوگ کہ کوئی عمل نہیں کیے ہوں گے لیکن ان کے پاس توحید کی نعمت ہوگی، موحد ہوں گے۔ آج کل دیکھیں گے میرے بھائیوں، درگاہوں پر جائیں گے، شرک و بدعات لوگ کریں گے، دنیا بھر کی غلاظت ان کی زندگی میں ہوں گی، عقیدے بگڑے ہوئے، پھر بھی دعویٰ کیا کریں گے کہ ہمارا رب رحم کرنے والا ہے، پھر بھی لوگ کیا کہتے ہیں، ہمارا رب رحم کرنے والا ہے، وہ معاف کرنے والا ہے۔ ہرگز نہیں میرے بھائیوں، ہرگز نہیں۔ وہ ذو انتقام بھی عزیز، ذو انتقام بھی ہے۔ اگر آپ کے پاس توحید نہیں تو اس کا انتقام دیکھیے گا، اگر آپ کے پاس توحید نہیں تو اس کا عذاب دیکھیے گا، اگر آپ کے پاس توحید کی نعمت نہیں تو یاد رکھیے کہ ساری زندگی ویسٹ ہے۔ حضرات گرامی، رب العالمین اتنا مہربان ہے کہ سبحان اللہ، اس کے رحم و کرم کو دیکھیے، اس کے رحم و کرم کو دیکھیے کہ بندہ جو گناہ کرتا ہے، جو توبہ کرتا ہے، 60-70 سالہ زندگی، پوری کی پوری زندگی گناہوں میں انسان گزار دے لیکن اپنے آنکھوں سے دو قطرے آنسو بہا دے، رب العالمین سارے گناہ کو معاف کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ، کتنا مہربان ہے ہمارا رب کہ 60-70 سال تک میں اور آپ گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں لیکن صرف آنکھوں سے دو قطرے آنسو نکال دیں، رب العالمین کی رحمت ہم پر غالب آ جاتی ہے، رب العالمین ہمیں معاف کر دیتا ہے۔ لہٰذا میرے بھائیوں، اللہ رب العالمین سے ہمیشہ دعا کرتے ہوئے اس کی رحمت کا سوال ضرور کیجئے، اس کی رحمت کو مانگیے۔ حضرات گرامی یاد رکھیے، ایک موقع سے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، کوئی بھی بندہ اپنے عمل کی وجہ سے جنت میں نہیں جا سکتا، کوئی بھی بندہ صرف یہ سوچ لے کہ میں نے عمل کر لیا اور اطمینان سے رہے میں جنت میں چلے جاؤں گا، ایسا ہو نہیں سکتا۔ صحابہ کرام نے جب یہ بات سنی تو پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، ولا انت یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، کیا آپ بھی اللہ تعالیٰ کی جنت میں اپنے عمل کی وجہ سے نہیں جا سکتے؟ کہا، الا ان یتغمدنی اللہ برحمہ، اللہ تعالیٰ کی رحمت اگر مجھ پر ہو تو میں جنت میں جا سکتا ہوں اپنے عمل کی وجہ سے، اگر اللہ کی رحمت نہ ہو تو پھر میں جو ہے اس دنیا کے اندر جو عمل کر رہا ہوں اس کی وجہ سے جنت میں نہیں جا سکتا۔ حضرات گرامی، کل قیامت کے دن رب العالمین کا سب سے عظیم جو صفت دیکھنے کو ملے گی کل قیامت کے دن، وہ صفت رحمان ہے، وہ صفت رحیم ہے کہ وہ 99 حصوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے ساتھ معاملہ کرے گا۔ ذرا تصور کیجئے، ایک حصے میں میں اور آپ اپنے ماؤں کی مثال دیتے ہیں، ماؤں کی مثال، جانوروں کی مثال دیتے ہیں کہ کس قدر جانور اپنے بچے پر رحم کرتی ہے، ماں اپنے بیٹے پر رحم کرتی ہیں، لیکن رب العالمین کی سب سے عظیم نعمت وہ رحم، صفت رحمان ہے، صفت رحیم ہے کہ وہ اپنے بندوں کے ساتھ ان کے پورے 99 رحمتوں کے درجوں کے ساتھ، حصوں کے ساتھ اپنے بندوں کے ساتھ معاملہ کرے گا۔ تو کیا اندازہ کیجئے میرے بھائیوں، کتنے ہی لوگ بخشے جائیں گے، کتنے ہی لوگ معاف کیے جائیں گے۔ لیکن سب چیزوں میں ضروری چیز یہ ہے کہ اگر ہمارے اندر توحید ہے تبھی ہم صفت رحمان اور صفت رحیم سے، اس کے فیضان رحمت سے ہم دستیاب اور سرفراز اور مستفید ہو سکتے ہیں۔ اگر توحید کی نعمت نہیں تو اس کی رحمت نہیں بلکہ اس کے غضبناکی کے شکار ہوں گے۔ حضرات گرامی، رب العالمین نہ صرف رحم کرنے والا ہے بلکہ وہ صفت رحم کرنے والوں کو پسند بھی کرتا ہے۔
رحم کرنے والوں کو اور پسند بھی کرتا ہے. ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء, تم زمین والوں پر رحم کرو, رب العالمین تم پر رحم کرے گا. معلوم یہ ہوا میرے بھائیوں کہ اگر اس دنیا کے اندر ہم چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی رحمت کو حاصل کرنا, اللہ تعالیٰ کی رحمت کی بارش کو نازل کرنا چاہتے ہیں اپنے اوپر, تو ہم آپس میں ایک دوسرے پر رحم کیجیے, کیونکہ رب العالمین رحم کرنے والوں کو پسند کرتا ہے, کیونکہ وہ رحمان ہے, کیونکہ وہ رحیم ہے, اس لیے وہ اللہ تعالیٰ رحم کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. لہٰذا یہ آسان سا راستہ ہے, یہ آسان سا طریقہ ہے رب العالمین کی رحمت کو پانے کا, کہ ہم اللہ رب العالمین کی جو بندے ہیں, جو مخلوق ہیں, اس پر رحم کریں, اللہ تعالیٰ ہم پر رحم کرے گا. حضرات گرامی, اللہ رب العالمین کی رحمت یہ بہت ہی عظیم چیز ہے. اس کا سوال کرنے کے لیے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعائیں سکھائی ہیں. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کی جو دعاؤں ہیں, ان دعاؤں میں سے ایک دعا یہ ہے, یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث, یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث, کہ اے حیو قیوم تیرے رحمت کا جو ہے واسطہ, تیرے رحمت کا واسطہ. اپنے دعاؤں میں اس دعا کو شامل کیجئے, یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث اصلح لی شأنی کلہ ولا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین. اللہم رحم ارجو رحمتک, اللہم ارجو رحمتک ولا تکلنی الی نفسک. اسی طرح سے اے اللہ میں تیری رحمت کا امیدوار ہوں, میں تیری رحمت کا امیدوار ہوں, بس تو مجھے میرے نفس کے حوالے نہ کر. ایسی دعاؤں کا سہارا لیجیے اور اللہ سے دعا کیجیے, اللہ تعالیٰ ضرور دعا قبول کرے گا. حضرات گرامی, شاعر نے کہا بے کس ہے, بے کس ہوں, نہ مال ہے نہ سرمایہ ہے, بے کس ہوں, نہ مال ہے نہ سرمایہ ہے, مجھ سے کیا پوچھتا ہے کیا لایا ہے, مجھ سے کیا پوچھتا ہے کیا لایا ہے, تیری رحمت کے سہارے امجد بند آنکھ کیے بس یوں ہی چلا آیا ہے. اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں, پروردگار تیری رحمت کو حاصل کرنے کے جو ذرائع ہیں ان ذرائع کو ہمیں اپنانے کی نیک توفیق عطا فرما. پروردگار ہم تیری رحمت کی بھیک مانگتے ہیں, پروردگار ہم تیری رحمت کا سوال کرتے ہیں, پروردگار ہم پر اپنے رحم و کرم کی بارش کا نزول فرما. پروردگار ہمیں معاف فرما دے, ہم گنہگار ہیں, ہم خطا کار ہیں, ہم لغزش والے ہیں, ہم سیاہ کار ہیں, ہمارے گناہوں اور لغزشوں کو معاف کر کے اپنی رحمت کا فیضان ہم پر برسا. پروردگار تمام امت مسلمہ کی حفاظت فرما, پروردگار تمام مسلمانوں کی حفاظت فرما. جب تک ہمیں اس دنیا میں رکھ, توحید پر ایمان پر ثابت قدمی عطا فرما, اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو. اللہم آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ علی النبی الکریم.